अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज़ विद मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। पंजाब के शहर जेलम से ताल्लुक़ रखने वाले एक मारूफ मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा को हिरासत में ले लिया गया है। उन पर इल्ज़ाम है कि उनकी तरफ से रिसेंटली कुछ ऐसे खिताबात किए गए हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर मजहबी फसादात के फैलने का इम्कान था और किसी अक़लियती फ़िरके के ऊपर हमलों का भी अंदेशा था, और उसके साथ साथ किसी भी तरफ से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ऊपर भी कातलाना हमला किया जा सकता था। इस हवाले से जेलम पुलिस को एक से ज़ायद दरख्वास्तें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ मौसूल हुई, जिनमें कई मुसलमानों की तरफ से भी और एक अक़लियती फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाली मजहबी शख्सियत की तरफ से भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ शिकायत दर्ज कराई गई, और हर एक शिकायत पर उनके ऊपर मजहबी जज्बात को मजरूह करने का इल्ज़ाम आयद किया गया है। जेलम पुलिस के तर्जुमान उमर सईद का यह कहना है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा को 3 MPO के तहत हिरासत में लिया गया है, और हिरासत में लेने के बाद उनको जेल मुंतकिल कर दिया गया है और 3 माह तक उनकी ये नज़रबंदी बरकरार रहेगी। इसके साथ साथ जेलम पुलिस के तर्जुमान का ये भी कहना है कि उनको उन तक रसाई महज उनके अहले खाना या उनके वकला को ही दी जाएगी, उसके अलावा किसी और शख्सियत को, किसी और फ़र्द को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जाएगी। पुलिस का ये भी मानना है कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा की तरफ से अपने YouTube चैनल पर शेयर किए गए कंटेंट के हवाले से उनसे तफ्तीश भी की जाएगी, और अगर तफ्तीश के अंदर उनके ऊपर ये जो मजहबी मुनाफरत फैलाने का इल्ज़ाम दुरुस्त साबित हो जाता है तो फिर उनके ख़िलाफ़ मजहबी जज्बात मजरूह करने की दफ़ात के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। ये कोई पहला मौका नहीं है जब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के ख़िलाफ़ इस तरह की कार्रवाई की गई हो। मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब एक जिसे हम कह सकते हैं कि गैर रवायती मजहबी स्कॉलर हैं। बुनियादी तौर पर वो इंजीनियर हैं, लेकिन वो मुख्तलिफ इश्यूज़ के ऊपर बात भी करते हैं, और चूँकि उनकी तरफ से बाज़ औक़ात वो तमाम बातें भी की जाती हैं जिनको मुतनाज़ा समझा जाता है, तो वो उन मुतनाज़े अमूर के ऊपर बेबाक अंदाज में बात करने के हवाले से भी मशहूर हैं। ना सिर्फ ये कि उनके ख़िलाफ़ पहले भी मुकदमात दर्ज किए जा चुके हैं, बल्कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर अब तक 3 मरतबा कातलाना हमले भी किए जा चुके हैं, और वो इन कातलाना हमलों में महफूज रहे। उसके साथ साथ उनकी तरफ से मुतअद्दिद मरतबा मुख्तलिफ मजहबी शख्सियात को मनाजरे के चैलेंज भी दिए गए, और मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ लोग जो हैं वो जेलम में उनकी एकेडमी के बाहर मनाजरे के लिए आए भी, लेकिन मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने मुनाजरे से गुरेज किया। तो ये एक अजीबो गरीब सी कैफियत है जिसकी जो है ना हमें इस वक्त उसको देखना पड़ता है। जिस तरीके से मैंने आपसे गुजारिश की कि मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब एक गैर रवायती मुबल्लग हैं और गैर रवायती नज़रियात के हवाले से गुफ्तगू करते हैं, और हसास मौज़ूआत पर, ऐसे मौज़ूआत जिन पर अमूमी तौर पर बात नहीं की जाती कि और इस खदशे की बुनियाद पर नहीं की जाती कि इससे मजहबी जज्बात मजरूह होंगे, लेकिन मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अपने बेबाक तबसरों की वजह से बहुत ज़्यादा जाने पहचाने जाते हैं। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि बाज़ औक़ात ये जो कंटेंट क्रिएटर्स होते हैं, इनको अपने साथ लोगों को जोड़े रखने के लिए मुतनाज़ा इश्यूज़ पर बात करने की ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर आप एक ही इश्यूज़ के ऊपर या एक ही अंदाज से गुफ्तगू करते रहेंगे तो लोग आपकी तरफ जुड़ेंगे नहीं, क्योंकि कंट्रोवर्सी ज़्यादा बिकती है सोशल मीडिया पर। सोशल मीडिया पर अगर आप किसी अच्छे काम के बारे में बात करेंगे तो नीचे लोग आपको आके कहेंगे ये तो अहमक आदमी है, इसको पाकिस्तान के अंदर सब कुछ अच्छा नजर आ रहा है, जबकि पाकिस्तान में तो बुराइयां ही बुराइयां हैं। लेकिन अगर आप किसी कंट्रोवर्सी को लेकर मैदान में आएंगे तो वो कंट्रोवर्सी इस तरीके से चुटकियां बजाते ही जो है वो व्यूअरशिप की हाइट पे चली जाती है, और यही व्यूअरशिप जो है इनफैक्ट अगर आप गौर करें तो पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बुराइयों की जड़ है। यहाँ पर सियासी मामलात हों, मजहबी मामलात हों,
فوج سے ریلیٹڈ ایشوز ہوں یا گورنمنٹ سے ریلیٹڈ ایشوز ہوں، ہر جگہ پر سازشی نظریات ہی چلتے ہیں، سازشی نظریات ہی بکتے ہیں۔ کئی ایسے یوٹیوبرز میں نے دیکھے ہیں جو پولیٹیکل ویلاگنگ کرتے ہیں، اور ہر ویلاگ کے اندر وہ عمران خان کی جیل بے رہائی کے لیے ہیلی کاپٹرز بھی اتارتے ہیں، عمران خان صاحب کو ہیلی کاپٹرز میں بٹھاتے بھی ہیں، ان کو بنی گالا پہ منتقل بھی کر دیا جاتا ہے، اور وہ ہزاروں لاکھوں ویوز بھی لیتے ہیں۔ یہ جانتے بوجھتے ہوئے لوگوں کو اس بات کا بخوبی اندازہ ہے کہ اگر اس طرح کا کوئی واقعہ ہوگا تو سب سے پہلے ٹی وی سکرینز کے اوپر جو الیکٹرانک میڈیا ہے وہ تمام چیزوں کو نشر کرے گا، لیکن اس کے باوجود لوگ جو ہیں وہ خوش فہمی میں رہنا شاید زیادہ پسند کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے اس طرح کی چیزیں یوٹیوب کے اوپر یا سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ جو ہے نا اس کو پذیرائی ملتی ہے۔ اور شاید یہی وجہ ہے کہ متنازع امور کے اوپر، حساس ٹاپکس کے اوپر بات کی جاتی ہے۔ جس طریقے سے محمد علی مرزا صاحب کا وہ متنازع گفتگو اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہے، جہاں پر انہوں نے ایک اور جو مذہبی فرقہ ہے اس کے اوپر انہوں نے بات کی ہے، ان کی آسمانی کتاب کے اوپر بات کی ہے، اور اس کے ریلیونس کی ہے کہ مسلمانوں کو جو ہے نا وہ غیر مسلم کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے، وہ اجازت کے اوپر انہوں نے بات کی ہے۔ تو وہ اس طرح کی ایشوز ہیں کہ جہاں پر آپ ایک جانب تو اس بات کی جو ہے وہ ذکر کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو غیر مسلم کے ساتھ نکاح کی اجازت ہے، اور وہیں پر اسی جو مذہبی گروپ ہے یا مسلک ہے یا فرقہ ہے، وٹ ایور آپ اس کو، جو بھی مذہبی اقلیت ہے، آپ اس کے ساتھ اگر اسلام کی مقدس شخصیات کو جوڑیں گے تو پھر یقینی طور پر جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ نقص امن کا 100% خطرات پیدا ہوں گے۔ میں بہت زیادہ جو ہے نا ذرا سوچ سمجھ کے گفتگو کر رہا ہوں تاکہ بات آپ تک پہنچ بھی جائے اور ایشو کو، اس کی نزاکت کو آپ سمجھیں، کیونکہ اگر محمد علی مرزا صاحب کی طرف سے، میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں، اگر اس کے باوجود ان کے ان ریمارکس پہ، ماضی میں ہم نے دیکھا ہے یہاں پر اقلیتوں کے اوپر کس کس طرح کے اٹیکس ہوئے ہیں، اور کئی جگہوں پر یہ جو مختلف لوگوں نے مختلف انداز میں کاروائیاں کی ہیں، لیکن ایک ایسا معاملہ جو بظاہر اس وقت کسی کے انڈر ڈسکشن نہیں ہے، آپ اچانک اس کو لے کے آئیں گے لائم لائٹ پر، اس کے اوپر آپ گفتگو کر دیں گے، اور آپ ایک ولنریبل گروپ آف سوسائٹی کو اور زیادہ ولنریبل کر دیں گے، تو یہ میرا نہیں خیال کہ یہ ایک درست طرز عمل ہے۔ چاہے جائے کہ آپ کی بات درست ہو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی مذہبی اسکالر نہیں ہوں، مجھے نہیں پتا کہ کون سی بات تاریخی پرسپیکٹو میں یا شریعت کے مطابق درست ہے یا نہیں ہے، لیکن اگر بات درست بھی ہو تب بھی اس کی ادائیگی کا جو انداز ہے وہ کم از کم اتنا ڈیسنٹ یا اتنا متوازن ہونا چاہیے کہ کوئی بھی اس سے ہرٹ نہ ہو، کیونکہ جس طرح میں نے آپ سے گزارش کی کہ مذہب کے نام پر ہر مسلمان کٹ مرنے کے لیے تیار ہے، اور مذہب کے نام پر، اللہ رسول کے نام پر جہاد کرنے کے لیے بھی تیار ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو خام خواہ اکسا کر کسی کے خلاف جا کر کھڑا کر دیں۔ اب محمد علی مرزا صاحب کے خلاف کارروائی کا آغاز ہو گیا ہے، ان کی 2471 جو ان کے یوٹیوب چینل، جس کے اوپر تقریباً 31 لاکھ ان کے سبسکرائبرز ہیں، ان کی ان تمام ویڈیوز کا جائزہ لیا جا رہا ہے، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ان کی ویڈیوز کے اندر کہاں کہاں پر جو ہے وہ اپنی حدود سے انہوں نے تجاوز کیا ہے۔ اس طرح کی تمام چیزیں دیکھی جا رہی ہیں، اور پھر اس کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے خلاف کارروائی کی جائے گی یا نہیں کی جائے گی، یا 3 MPO کے تحت کچھ گارنٹیز لے کر 3 ماہ کے بعد ان کو رہا کر دیا جائے گا، یا 3 ماہ کے بعد اگلے 3 ماہ کے لیے ان کی نظر بندی کے لیے کیس عدالت کے اندر فائل کیا جائے گا، اور عدالت کی منظوری کے بعد ان کی نظر بندی کی میعاد میں اضافہ کیا جائے گا۔ البتہ فی الحال تک وہ 3 MPO کے تحت گرفتار ہیں، ان کو سینٹرل جیل میں منتقل کر دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی وہ اکیڈمی جہاں پر بیٹھ کر وہ لیکچرز دیتے ہیں، اپنی یوٹیوب ویڈیوز کو ریکارڈ کرتے ہیں، اس مرکز کو بھی، اس اکیڈمی کو بھی سیل کر دیا گیا ہے، اور وہاں پر موجود جو تمام تر ریکارڈ وغیرہ ہے وہ بھی اس وقت قانون نافذ کرنے والے اداروں نے لے لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے بعد اب صورتحال کس لیول تک جاتی ہے۔ بظاہر یہ کارروائی
کے بارے میں یہی بتایا جاتا ہے کہ اس کارروائی کا بنیادی مقصد انجینئر محمد علی مرزا کی زندگی کو محفوظ رکھنا اور اس کے ساتھ ساتھ فسادات کے امکانات کو روکنا ہے۔ اپنے اگر ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔